دیہی خواتین کی ترقی، خوشحالی اور خود انحصاری کے لیے حکومت پنجاب کی طرف سے مجموعی طور پر صوبے کی خواتین میں 4,500 سے زائد بھیڑے بکریاں اور 3,000 سے زائد گائیں اور بھینسیں تقسیم کی جا چکی ہیں۔ عورت مرد سب انسان، عورت کی عظمت کو سلام۔ ویمن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ، حکومت پنجاب۔